गैर जरूरी तनकीद वो तलवार है जो सबसे पहले खूबसूरत ताल्लुकात का सर कलम करती है। ज़मीर की खिड़की खुली रखिए, ये आपकी रूह को ठंडी हवा फराहम करता है। अपनी जिंदगी को अपने लिए ऐसी जेल ना बनाएं जिसकी सलाखें लोगों की राय पे मबनी हों। लाहासिल चीज खोए जाने के खौफ की वजह से कीमती होती है। ऐसे लोगों पे वक्त, जज्बात और एहसासात जाया ना करें जो आपके मुस्तकबिल का हिस्सा ना हो। जब सब कुछ खत्म हो जाता है तो इंसान अपने दुश्मनों की बातें याद नहीं रखता, बल्कि उससे अपने दोस्तों की खामोशी हमेशा याद रहती है। जो शख्स गुफ्तगू में अपने जूतों, गाड़ियों और ऊंचे ताल्लुकात का बार बार जिक्र करे तो उससे दूर रहें, क्योंकि ऐसा शख्स ज़हनी मरीज होता है। गलत रास्ते पर इंसान चाहे जितना मर्जी तेज दौड़ ले, वो कभी मंजिल तक नहीं पहुंच सकता। जब कोई ना समझ रहा हो तो तब खामोश हो जाना बेहतर है। बहस बातों को बिगाड़ देती है। किसी से बात करते वक्त लफ्जों के इस्तेमाल और अपने अंदाज में इतना तवाज़न रखें कि सामने वाले की दिल आज़ारी ना हो। किसी को झूठा और घटिया साबित करके कोई आज तक अजीम नहीं बन सका। किसी का पर्दा रखने से ही इंसान बड़ा बनता है। सच्ची मोहब्बत बचपन में मुफ्त मिलती है, जवानी में कमाई जाती है और बुढ़ापे में मांगनी पड़ती है। दोस्तों के गम में हमेशा शरीक हुआ करो और खुशी में तब तक ना जाओ जब तक वो खुद ना बुला लें। फैसला रेल की पटड़ी के कांटे की तरह होता है। कांटा बदल जाए तो एक लम्हे में मंजिल बदल जाती है। हम अपनी अना की वजह से एक दूसरे से रूठे रहते हैं, जबकि हमारे अंदर का इंसान एक दूसरे से सुलह और दोस्ती करना चाहता है। गीबत करने वाला इंसान दूसरों को नहीं, दरअसल खुद को बदनाम कर रहा होता है। एहसास मजबूत ताल्लुकात की बुनियाद है और एहसास हमेशा वही शख्स करता है जो खुद गर्ज नहीं होता। किसी को अपनी जिंदगी में बहुत अहमियत देने से पहले अपनी अहमियत भी उनकी नजर में जांच लेनी चाहिए। दिफा का बेहतरीन तरीका यह है कि तुम दुश्मन की सोच से पहले ही उससे दबोच लो। अनाज से बचो, ये वो तेज तलवार है जिसका बुरूनी किनारा आपकी शोहरत को काटता है और अंदरूनी किनारा आपकी मासूमियत को। अपना सफर, सच्ची मोहब्बत की कहानी और खुशी के राज किसी को ना बताएं, क्योंकि लोग खूबसूरत चीजों को बर्बाद कर देते हैं। 3 चीजें इंसान की खुशियां खा जाती हैं। लोग क्या कहेंगे, अपनी खुशी को दूसरे के लिए छोड़ देना और अपने हक के लिए ना बोलना। खूबसूरती में खुलूस होना नामुमकिन है, बदसूरती हमेशा पुरखुलूस होती है। जिंदगी का फलसफा हर एक के नजदीक मुख्तलिफ होता है। जो जैसे हालात से गुजरा, जिंदगी उसके नजदीक वही है। राजदार जितने कम बनाओगे, धोखा भी उतना ही कम खाओगे, क्योंकि आपकी कमजोरियां ही दुश्मन को ताकतवर बनाती हैं। जिसके साथ चलो उसको पता चलना चाहिए और जिसके खिलाफ चलो उससे भी पता चलना चाहिए। दरमियानी रास्ता मुनाफकत का है। किसी के माजी पर उसकी तजलील करने से पहले सोच लो कि कहीं उसका माजी तुम्हारा मुस्तकबिल ना बन जाए। अगर खुश रहना चाहते हैं तो ये 10 काम कभी ना करें। उनके मुताल्लिक हरगिज ना सोचें जो आपके मुताल्लिक नहीं सोचते। उनसे बातें करने की कोशिश मत करें जो आपसे बात नहीं करना चाहते। उनके पीछे ना भागते रहें
جو آپ کے پیچھے نہیں آ سکتے۔ ان کے لیے پریشان نہ ہوں جو آپ کے لیے پریشان نہیں ہوتے۔ خود کو اس کا عادی مت بنائیں جو آپ کو برا سمجھے۔ کسی سے رشتہ جوڑے رکھنے کے لیے منتیں مت کریں، کیونکہ رشتے دل کا تعلق ہیں۔ اس کی واپسی کی امید مت رکھیں جس نے آپ کو پہلے سے دور جانے کا کہہ دیا ہو۔ بار بار ایک ہی غلطی کر کے دکھ دینے والے کو ہر بار معاف کر کے تکلیف دینے کی اجازت مت دیں۔ کسی ایسی چیز یا شخص کے لیے بے چین نہ رہیں جس کا آپ کو یقین ہو یہ آپ کی نہیں ہو سکتی۔ خود کو اتنا سمجھدار نہیں سمجھنا چاہیے کہ باقی سب بے وقوف لگیں۔ مخلص شخص تنہا رہ جاتا ہے اس لیے نہیں کہ کوئی اس کا ساتھ نہیں دیتا، بلکہ اس سے اس کا ضمیر اجازت نہیں دیتا کہ وہ منافق لوگوں کے ساتھ تعلق رکھے۔ گھڑی کی سوئی اوقات بتاتی ہے، انسانی جسم بھی ایک گھڑی ہے اور زبان اس کی سوئی ہے جو بندے کی اوقات بتاتی ہے۔ غصے کو ہمیشہ پی جائیں، کیونکہ نتیجے کے لحاظ سے اس سے میٹھا اور اختتام کے لحاظ سے اس سے لذیذ گھونٹ کوئی نہیں ہوتا۔ جب تک آپ کی قدر نہ ہو تب تک اکیلے سفر کریں۔ غلطی صرف ایک صفحہ ہوتی ہے مگر رشتہ پوری کتاب ہوتی ہے۔ کبھی بھی صرف ایک صفحے کے لیے پوری کتاب خراب نہ کریں۔ اگر کوئی شخص مجھے نہ جانے اور نہ پہچانے تو مجھے کوئی افسوس نہیں ہے، لیکن اگر میں خود کو نہ جانوں اور نہ پہچانوں تو مجھے بہت افسوس ہوگا۔ تعلیم کو نظر انداز کرنے والا انسان اپنی زندگی کے آخر تک ہمیشہ لنگڑا کر چلتا ہے۔ تقریباً تمام مرد مشکلات کا سامنا کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کسی مرد کے کردار کو جانچنا چاہتے ہیں تو اس کو طاقت دیں۔ ہم جو اچھے عمل کرتے ہیں وہ روشنی میں ڈھل جاتے ہیں، پھر یہ روشنی موت کے بعد ہمارے ساتھ رہتی ہے۔ کبھی کبھی کامل شخص کی تلاش میں ہم سچے انسان کو کھو دیتے ہیں، کیونکہ کامل ہونا ایک تصور ہے اور سچا ہونا ایک حقیقت۔ آپ زندگی کا فلسفہ کیسے سمجھ سکتے ہیں جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ صبر کا پھل میٹھا ہے، اور دوسری جانب یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ عزت اس سے دی جاتی ہے جو عزت قبول کرنے کا ظرف رکھتا ہو، اور عزت وہی قبول کر سکتا ہے جو عزت دینے کا ظرف رکھتا ہو۔ کم ظرف نہ تو عزت کر سکتا ہے اور نہ ہی عزت کروا سکتا ہے۔ زندگی کتنی بدل جائے اگر ہم اس بات کو سمجھ جائیں کہ نرمی سے بات کرنے کا مطلب بے وقوفی اور کمزوری نہیں بلکہ عاجزی اور اعلیٰ ظرفی ہے۔ آپ لوگوں کے رویے تبدیل نہیں کر سکتے، لیکن ان کے جواب میں اپنے رد عمل کو بدل کر اپنے حالات کو بہتر ضرور بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ دیکھنا چاہتی ہو کہ دنیا تمہارے بغیر کیسی ہوگی تو بس یہ دیکھ لو کہ جو لوگ مر گئے ہیں دنیا ان کے بغیر کیسی ہے۔ ہر وقت منفی باتیں سوچنے سے ہماری زندگی غیر محسوس طریقے سے منفی سمت کی طرف مڑ جاتی ہے اور ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا۔ محبت کے بہت سے رنگ ہوتے ہیں، لیکن محبت کا سب سے زیادہ خوبصورت رنگ عزت کا ہوتا ہے۔ صبح کی نیند انسان کے ارادوں کو کمزور کرتی ہے۔ منزلوں کو حاصل کرنے والے لوگ کبھی دیر تک نہیں سوتے۔ کم ظرف لوگوں کے ساتھ کم ظرفی سے پیش مت آؤ، بس خاموش رہو، مضبوط رہو اور آگے چلتے رہو۔ لوگوں کے دلوں میں چھپی نفرت اور مخالفت کو جانچنے کے لیے ان کی مرضی کے خلاف اور توقع سے ہٹ کے بات کریں، سب سامنے آ جائے گا۔
رشتے میں وفا نہ ہو تو انسان جیتا ہوا نصیب بھی ہار جاتا ہے۔ جب کوئی اعتبار کھو دیتا ہے پھر کمال اس کے خلوص کی بھی قدر نہیں کی جاتی۔ شدید اذیت ہوتی ہے جب آپ غلط بھی نہ ہوں اور خود کو صحیح ثابت بھی نہ کر سکیں۔ اپنے دماغ کو ہمیشہ اپنے آس پاس ہونے والی چیزوں سے اوپر رکھیں، نہ کہ نیچے۔ ایسا نہ ہو کہ دماغ کو نیچے رکھنے سے آپ خود بھی ان چیزوں کے وزن کے نیچے دب جائیں۔ جو لوگ آپ سے حسد کرتے ہیں ان کو آپ کی خوبیوں کا سب سے زیادہ علم ہوتا ہے۔ جو لوگ آپ کی پیٹھ پیچھے برائی کرتے ہیں وہ آپ کی اچھائیوں سے خوفزدہ ہوتے ہیں، اور جو لوگ آپ کو ہارا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں در حقیقت وہ لوگ آپ سے جیت نہیں سکتے۔ اس لیے زندگی میں ہر اس شخص سے خوش رہیں جو آپ سے ناخوش ہے۔ فضول باتوں کو بھلا دینے کی عادت ڈالیں۔ ہر بات کو یاد رکھنا آپ کے ذہن کو بیکار کر دیتا ہے۔